بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. کل ہم نے حرکات کی ادائیگی اور اس کے بارے میں کچھ مشق کی تھی، تو پہلے میں آپ سے وہ سنوں گا، اس کے بعد ہم نیکسٹ لیسن جو ہے وہ پڑھیں گے. اگرچہ وہ بھی حرکات کے بارے میں ہی ہیں، لیکن وہ مکمل حروف ہجا کو سامنے رکھ کر تیار کی گئی ہیں. جی، سب سے پہلے ہے اقرا احسان. ہاں جی ہاں، پہلے زبر کے ساتھ اور اس کے بعد پھر کھڑا زبر جی کے ساتھ، پھر اسی طرح زیر کھڑی زیر، پھر پیش، پھر الٹا پیش، اس طرح کر کے چلیں. جی ٹھیک ہے. باتا باتا سا با سا سا بیتی سی بیتی سی جلدی نہیں بوتو کرنی، سا بالکل آرام بو. سے، اتنا جلدی نہ کریں، آرام سے پڑھیں. چلیں آگے. ٹھیک ہے. بوتو بوتو سو ہاں بوتو سو. جی، چلے ماشاء اللہ. جی آگے آمنہ اللہ دیتا، آپ سنائیں. Batasa, batasa, ٹھیک ہے، BTC, BTC, butusu, butusu. چلے ماشاء اللہ. بڑی حرکات جی اقرا، آپ اپنا مائک بند کریں. جی آگے بڑی عنایہ، حرکات آپ پڑھیں. بتاسا جی بتاسا بیتی سی بیتی سی بوتو سو بوتو سو. چلے ماشاء اللہ. جی آگے فوزیہ، آپ پڑھیں. وہ آج لسنر ہے. جی فوزیہ، عنایہ کے ساتھ فوزیہ. وہ آج لسنر ہے. چلیں آگے بریرہ، آپ پڑھ لیں. جی باتاسا ٹھیک ہے. باتاسا یہ BTC جب با تا سا کو پڑھنا ہے نا، BT تو الف کی جگہ پہ حمزے کی بو نہیں آنی چاہیے. با تا اس طرح بھی کئی کئی دفعہ ہو جاتا ہے. با تا نہیں، با تا سا. جی باتاسا باتاسا BTC BTC بوتوسو بوتوسو. چلے ماشاء اللہ. جی آگے فخر النساء. Batasa, bitis, batasa, bitisi, تھوڑا سا لمبا کریں. biti, با تا سا، bata, با تا سا. batasa, دوبارہ سے دونوں. batas, با تا سا، با تا سا. batasa, batasa, ٹھیک ہے. bitisi, bitisi, butusu, butusu. چلے ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. جی آگے مہرین خرم. فرحاد شاہد. جی مہرین، آپ پڑھیں. جی باتاسا باتاسا ٹھیک ہے. بیتیسی بیتیسی بوتوسو بوتوسو. چلے ماشاء اللہ. جی آگے فرحاد شاہد. باتاسا باتاسا BTC BTC بوتوسو بوتوسو. چلے ماشاء اللہ. جی آگے نورین. جی سر. جی باتاسا باتاسا بیتیسی دوبارہ سے بیتی یہ باتا سا کو دوبارہ پڑھیں. باتا سا، با تا سا. باتاسا باتاسا بیتیسی
BTC ये आप ना ज्यादा लंबा बुतुसु कर रही हैं, BTC, इतना नहीं, जी BTC सर। दो हरकत के बराबर, उससे ज्यादा लंबा नहीं करेंगे। जी सर। BTC जी, बुतुसु बुतुसु। चले माशाल्लाह। जी आगे रोल नंबर 10, ये कौन है? मुनीबा नेमकई साहब। जी, आप कोशिश करें नाम अपना, अपना नाम लिखें, साथ रोल नंबर लिख दिया करें। जी, आप सुनाएं। जी ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बातासा बातासा, जी, बीतीसी बीतीसी, बूतूसु बूतूसु। चले माशाल्लाह। जी आगे हैं आयशा बशीर। Batasa, batasa, BTC, BTC, butusu, butusu. चले माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी आगे हैं जरका असद। बातासा बातासा, बीतीसी बीतीसी, बूतुसु बूतुसु। चलें जी माशाल्लाह। इनको मारूफ तरीके से पढ़ना है, मजहूल नहीं करना जी जी, इनको हरकत मालूम। को। ठीक है, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमारे पास है लेसन नंबर 6, 6 नंबर सबक। यहाँ भी इन्हीं हरकत की मश्क ही करवाई गई है, लेकिन तमाम हरूफ तहज्जी पर। वहाँ पे सिर्फ बा, ता, सा, 3 हरूफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश को लगाकर उनका हमें तरीका बताया गया था। अब ये है कि तमाम हरूफ तहज्जी के ऊपर पहले ज़बर के साथ मश्क होगी, फिर खड़े ज़बर के साथ होगी, फिर इन दोनों को मिलाकर होगी, उसके बाद फिर ज़ेर के साथ होगी, फिर कड़ी ज़ेर के साथ होगी, फिर दोनों को मिलाकर होगी, फिर उस तरह पेश के साथ होगी, फिर उल्टे पेश के साथ होगी, और फिर दोनों को मिलाकर होगी। तो ये इस तरह करके तमाम हरूफ की मश्क जो है वो करवाई गई है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ते हैं पड़ा ज़बर। पड़ा ज़बर ये खड़े ज़बर के मुकाबले में है, इसको अकेला ज़बर भी कह दिया जाता है। पड़ा ज़बर कहना ऐसे बिला वजह का तकल्लुफ में पढ़ने की बजाय आप कह लें जी ज़बर, सिर्फ ज़बर। ज़बर की अदायगी, इसके मुतालिक दो बातें याद रखें। पहले नंबर पर तो पड़ा ज़बर टेढ़ी सी लकीर की शक्ल में हर्फ के ऊपर आता है, ये उसकी शक्ल बताई गई है कि पड़ा ज़बर क्या होता है। तो ज़बर को पड़ा ज़बर कहते हैं। क्योंकि इसको हमने खड़ा नहीं किया इसलिए इसको खड़ा ज़बर नहीं कहेंगे, ये चूंकि लंबा पड़ा होता है इसलिए इसको पड़ा ज़बर कह देते हैं। तो अदायगी के वक़्त अब उसकी अदायगी कैसे होगी? होंठों को ऊपर की तरफ खोल कर, होंठों को ऊपर की तरफ खोल कर बगैर खींचे और बगैर झटका दिए पड़े। ना खींचना है ना झटका देना है। बातासा जैसे बा, ता, सा, तो इसको कहते हैं इन्फिताह फम, यानी मुंह को खोल कर पढ़ना। तो जबर जो है वो मुंह को खोल कर, मुंह को खोलने से मुराद होंठ ही होते हैं। होंठ को खोलते हैं और उसको ऊपर की तरफ थोड़ा सा उठाते हैं। बा, ता, सा। तो जेर होती है वो मुंह को झुकाकर होती है, इनखिफाज फम होता है उसमें। तो बा, ता, बा, बा, ता, सा, बा, ता, सा, और मिलाकर बा, ता, सा, बा, ता, सा। अब इसमें गलती क्या हो सकती है? दो चीजें बताइए, एक तो खींचना नहीं है और दूसरा झटका नहीं लगाना। तो अगर खींचेंगे तो भी गलत हो जाएगा। जैसे हमने खड़े जबर में पढ़ा बा, ता, सा, बा, ता, सा। तो अकेला जबर हो तो फिर उसको खींचना नहीं है। हाँ अलबत्ता खड़ा जबर हो तो उसको दो हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तो पड़े जबर में खींचा नहीं जाता। एक और गलती होती है यहाँ पे, आमतौर पे हमजा जो है वो पढ़ दिया जाता है। जैसे ब,
تا سا، یعنی با تا سا کو با تا سا کرنے کی بجائے اس کو لمبائی سے بچاتے ہوئے جلدی سے پڑھ دیتے ہیں، تو جب جلدی پڑھیں گے تو وہ اپنے آپ حمزہ کی طرح جھٹکا محسوس ہوگا، با تا سا با تا سا، یہ غلط ہے، با تا سا با تا سا با تا سا۔ تو اگر الف آ جائے تو پھر با تا سا با تا سا۔ اس کے بعد آگے دوسرے نمبر پر زبر والے حرف کی آواز اوپر کو جاتی ہے، اس لیے اس کی ادائیگی کے وقت منہ کو زیادہ نہ کھولیں، یعنی آواز اوپر کو جاتی ہے، منہ کو کھولنا ہے لیکن بہت زیادہ نہیں کھولنا ہے۔ غلط ادائیگی اس طرح ہوگی، اب وہ غلط ادائیگی کس طرح ہوگی، با تو تو اس طرح کر کے اگر زیادہ منہ کھولیں گے تو پھر اس کی آواز موٹی ہو جائے گی اور وہ درست نہیں ہے۔ آئیے صحیح ادائیگی کے ساتھ مشق کریں۔ پڑا زبر ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑا جاتا ہے۔ یہاں پر تصویر کو آپ غور سے دیکھیں تو جتنا سا منہ یہاں پہ کھلا ہے اتنا ہی منہ کھلا ہونا چاہیے، با تا سا با تا سا با تا سا با تا سا۔ اب یہاں پر تمام کے تمام حروف میں زبر کی مشق ہے، تو ان تمام حروف کو، تمام حروف تہجی کو زبر کے ساتھ پڑھنا ہے ہم نے۔ جیسے ہم نے پڑھا تھا با تا سا، تو یہاں پہ با تا سا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ظا طا ظا ع غا فا خا خا لا ما نا وا ہا ہا آ یا۔ تو اگر ان میں سے دو دو تین تین کو ملا لیں تو پھر پڑھنے میں آسانی ہو جاتی ہے اور سمجھنے بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ جیسے باتا سا، اس طرح جا ہا خا جا ہا خا، دادا رازا ساشا صازا تا طاتا طاضا آغا آغا فاقا کالا کالاما، کالاما تین کو ملا لیں کالاما ناواہا، آگے حمزہ ہے نا آیا، تو اس طرح کر کے ان کو ہم ملا سکتے ہیں۔ تو عام طور پہ جتنے بھی حروف ہوتے ہیں زیادہ تر افعال وہ اس طرح زبر کے ساتھ ہی مل کر آتے ہیں، تو اس لیے نیچے کچھ کلمات بھی دے دیے ہیں جن سے آواز کی مقدار کا انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے۔ جیسے بالاغ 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 بالاغ، تو اس کو بالغ یا بالاغ یا بالاغ یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اگر یہاں پہ ہم کھڑا زبر پڑھیں تو یہ بن جائے گا بالاغا بالاغا، جو کہ غلط ہے، درست نہیں ہے۔ ہم نے اس کو ایک حرکت کے ساتھ پڑھنا ہے، بالاغ بالاغ، اس طرح آمار آمار آمار، تو آمارا اس میں غلطی کیا ہو سکتی ہے، اپنے جی آمارا یا امارا یا امارا، یہ غلط ہوگا، وہ پھر کھڑا زبر بن جائے گا، وہ پڑا زبر نہیں ہوگا۔ تو امارا امارا، اسی طرح ماکاسا ماکاسا، جھٹکا بھی نہیں ہونا چاہیے، مکاسا ایسے بھی نہیں، ماکاسا ما کا سا ما کا سا ما کا سا ما کا سا، رفع رفع رفع، تو اس کو را
فا آ یہ نہیں پڑھیں گے، یا را فا آ ایسے بھی نہیں پڑھیں گے. رفع رفع رفع. اس کے بعد آگے ہے زعم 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 زعم. اخذ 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 اخذ. تو یہ اس کی مقدار ہے، اس کو کہتے ہیں پڑے زبر کی مقدار، یعنی ایک حرکت جس کو کہا جاتا ہے. اور اگر ہم اس کو تھوڑا سا لمبا کر دیں گے تو وہ دو حرکتیں ہو جائیں گی اور وہ کھڑا زبر بن جائے گا. اس طرح اگر ہم اس کو تھوڑا سا جھٹکا لگا کے پڑھیں گے تو وہ حمزہ کی آواز پیدا ہو جائے گی، وہ درست نہیں ہے. اس کے بعد آگے ہے کھڑا زبر. وہ پڑا زبر تھا اور یہ ہے کھڑا زبر. کھڑا زبر، اس کے متعلق بھی دو باتیں یاد رکھیں. کھڑا زبر کھڑی لکیر کی شکل میں حرف کے اوپر آتا ہے، یہ اس کی شکل کے بارے میں بیان کیا گیا ہے. اور ادائیگی کے وقت ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں. پڑے زبر میں کیا تھا کہ کھینچ کر نہیں پڑھنا، اور کھڑے زبر میں کیا ہے تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں. جیسے با تا سا با تا سا با تا سا. اور پیچھے ہم نے پڑھا تھا صرف پڑے زبر میں با تا سا با تا سا. تو ادائیگی میں اتنا سا فرق ہونا چاہیے. پڑھیں گے بالکل اسی طرح منہ کھول کر، لیکن اس کو ذرا کھینچ کر. پھر دوسرا، کھڑے زبر والے حرف کو زیادہ نہ کھینچیں. غلط ادائیگی اس طرح ہوگی، یعنی زیادہ کھینچیں گے تو وہ مد پیدا ہو جائے گی. دو حرکت سے زیادہ نہیں کھینچنا، تین حرکت یا چار حرکت. جیسے با تا سا، یہ درست نہیں ہے. اتنا زیادہ لمبا نہیں کریں گے، صرف دو حرکت کے برابر اس کو پڑھیں گے. آئیے صحیح ادائیگی کے ساتھ مشق کریں. کھڑا زبر ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑا جاتا ہے. جیسے با با، ایک تھا با وہ صرف زبر ہو تو با، تو یہ ہے با تا سا جا ہا خا دا ذا را زا سا شا صا ظا طا ظا ع غا فا قا کا لا ما نا وا ہا ہا آ یا. تو یہ ہم نے ان کو تھوڑا تھوڑا لمبا کر کے، یعنی دو دو حرکت کے برابر اس کو لمبا کر کے پڑھا. اب اس کی چند ایک مثالیں جو ہیں وہ نیچے بیان کی گئی ہیں. جیسے طہ، تو اس کو تاہا ایسے نہیں پڑھیں گے. طہ طہ، دو دو حرکت کے برابر. تہا یا طہ ایسے نہیں. طہ دونوں کو کھڑا زبر کے ساتھ. پھر اس طرح آیات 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 آیتن یا آیاتن، وہ زبر ہوگا، وہ نہیں پڑھنا. آیاتن. اسی طرح عابدات عابدات عابدات. آثاری، آثاری نہیں ہے، آثاری آثاری آثاری.
آلاف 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 سماوات سماوات سماوات. تو یہ ہے کھڑا زبر. اب آگے ہم پڑا زبر اور کھڑا زبر ان دونوں کو ملا کر پڑھیں گے. پچھلی دونوں مشقیں جو ہیں یعنی پڑے زبر کی اور کھڑے زبر کی، اس کا اصل مقصد یہی تھا کہ دونوں کو ملا کر دونوں کی آواز میں اور مقدار میں فرق ہمیں معلوم ہو سکے. پڑے زبر اور کھڑے زبر کی اکٹھی مشق آپ پڑھ چکے ہیں کہ پڑا زبر ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑھا جاتا ہے، جیسے باتاسا. اور کھڑا زبر ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جیسے باتاسا. تو باتاسا باتاسا دونوں میں فرق. اور یاد رکھیں کہ پڑا زبر ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھول کر بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکے دیے پڑھا جاتا ہے. یہ اوپر بات گزری ہے وہی دوبارہ نیچے لکھ دی گئی ہے، جیسے باتاسا. اور ادھر بھی وہی بات جو ہے وہ لکھی گئی ہے جو اوپر ہے. تو آئیے پڑے زبر اور کھڑے زبر کی اکٹھی مشق کریں. اب ہم نے یہاں پر یہ اصل مشق ہے جہاں پہ زبر یعنی پڑا زبر اور کھڑا زبر دونوں کا فرق ہوگا ہمیں. اور یہی عام طور پہ غلطی ہوتی ہے. کئی دفعہ جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو زبر کے ساتھ کھڑا زبر آ جائے تو یا تو کھڑے زبر کو زبر بنا دیا جاتا ہے یا زبر کو کھڑا زبر بنا دیا جاتا ہے. تو اب ہم دونوں کو پڑھیں گے، اکٹھا پڑھیں گے. آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں، اس لیے میں ایک حرف پڑھ کر تھوڑی دیر رک کر پھر دوسرا پڑھا کروں گا. با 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 با. جمیلہ نے کہا جی. با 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 با. تا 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 تا. سا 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 سا. جا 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 جا. ہا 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 ہا. خا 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 خا. دا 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 دا. ذا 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 ذا. را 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 را. اس طرح آگے ز ز ز ز ز ز. س س س س س س. ش ش ش ش ش ش. ص ص ص ص ص ص. ض ض ض ض ض ض. ط ط ط ط ط ط. ظ ظ ظ ظ ظ ظ. ع ع ع ع ع ع. غ غ
غا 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 فا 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 قا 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 اور اس کو کھڑی زبر کو پہلے کانے میں پھر ہوگا قا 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 اس طرح بھی ہو سکتا ہے کا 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 یا کا کا لا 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 ما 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 نا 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 وا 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 ہا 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 آ آ آ آ آ آ یا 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 تو یہ کھڑا زبر زبر سے پہلے بھی آ سکتا ہے اور زبر کے بعد بھی آ سکتا ہے. تو کھڑا زبر اور پڑے زبر کی مقدار میں واضح فرق جو ہے وہ ہمیں محسوس ہونا چاہیے. اب آگے چند ایک کلمات ہیں جو قرآن مجید میں اس انداز میں آئے ہیں کہ زبر اور کھڑا زبر دونوں کو ایک جگہ اکٹھا لکھا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے. بالا، اب اس کو بالا یہ غلط ہے. بالا بالا. قالا قالا قالا. سجا سجا سجا. علا علا علا. اتا آتا یہ غلط ہے. یا آتا یہ بھی غلط ہے. اتا اتا اتا. عصا عصا عصا. تو یہ مشق آپ کے سامنے میں نے کر دی ہے. اب اس میں بنیادی طور پر آپ لوگوں نے یہ جو تیسری مشق ہے جس میں پڑا زبر اور کھڑا زبر اکٹھا ہے، اس کی آپ لوگوں نے مشق اچھی طرح سے کرنی ہے. کم از کم اس کو 25 مرتبہ، پوری تختی کو 25 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اور پیچھے جو پڑھا گیا ہے اس کے جو کلمات ہیں ان کو آپ بس دیکھ لیجئے گا. بالا غ اس طرح طه. جبکہ یہ پوری تختی جو ہے اس کی مشق اچھی طرح سے کر کے آنی ہے. میں بھی آپ میں سے کچھ تھوڑا تھوڑا سب سے سنتا ہوں تاکہ کچھ محسوس ہو، اندازہ ہو کہ کہاں تک آپ نے آواز کو ذہن نشین کیا ہے. جی سب سے پہلے ہے آمنہ اللہ دیتا. آپ پڑھیں. با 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 یہ با جھٹکا نہیں ہونا چاہیے، یہ جھٹکا ہی تو غلط ہے. با با نہیں. با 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 با. با با یا پھر با اگر کھڑا زبر با پہلے لے آئیں تو پھر کیسے ہوگا؟ با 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 با. با ہاں با دوبارہ سے. با ہاں با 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 یہ دونوں با یہ آپ نے دونوں ہی لمبے با کر دیے ہیں، با یہ ذرا دھیان سے دھیان سے. پہلے زبر با پھر کھڑا با زبر. اب آپ با کو پڑھیں. پہلے زبر پھر کھڑا زبر کیسے؟ با با ہاں با با. میرے با پیچھے با پڑھیں. با با. با با ہاں اب پہلے کھڑا زبر با پھر با زبر. با با بابا بابا با بابا. با ہاں چلیں ماشاءاللہ. با با ہاں جی یہ آپ نے مشق سننی ہے. یہ تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگوں کو تھوڑی سی مشکل محسوس ہوگی، لیکن کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ہو جائے گی.
जी आगे हैं इनाया, आप पढ़ें, ता को पढ़ें। ta ta शाबाश। अब पहले खड़ी जबर, ta ta ता ta ता ta ता ta ता ta ता ता। ta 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 चलें, शाबाश। जी आगे हैं इकरा एहसान, जी। आप सा को पढ़ें। सा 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 को वैसे भी उसकी अदायगी भी दुरुस्त रखनी है, नरम पढ़ना है, और जुबान की नोक को आगे दांतों के किनारे पे लगाना। किनारे। जी। सा सा। जी। सा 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 जी। अब पहले खड़ी जबर, सा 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 सा। सा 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 ये दोनों लंबे हो गए, सा सा। सा सा हाँ, सा सा। चले माशाल्लाह। जी आगे हैं बरीरा, अपने जीम को। हाँ जी, बरीरा मौजूद है। चलें, आप पढ़ लें फखरुन्निसा। जा जा ये जा हमने क्या जा किया है, ठहरे दोबारा से, पहले जबर फिर जा खड़ी जबर, जा जा ये दोनों ही लंबे कर जा दिए। जा जा, जा जा, जा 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 जा। जा जा अब पहले खड़ा जबर पढ़े, जा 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 जा, जा जा। वक्फा नहीं करना दरमियान में, एक ही सांस में मिला के पढ़ना है। रुक कर पढ़ेंगे तो फिर तो आदमी कुछ कोशिश करके ठीक कर ही लेता है। जा जा। जा जा हाँ, जा जा। जा जा चले माशाल्लाह। जी आगे फरहाद, आप पढ़े हा को, हा हा ऊंची थोड़ा सा। हा हा ठीक है। अब खड़ा जबर पहले, हा हा हाँ ठीक है, हा हा। ठीक है माशाल्लाह। हा जी जी। आगे महरीन, महरीन खुर्रम, आप पढ़े। खा खा ठीक है, खा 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 खा। चले माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी आगे हैं मुनीबा, अतहर, दाल को पढ़े आप। दादा ठीक है। दादा नहीं, लंबा हो गया दूसरा, दादा, दादा। दा दादा हाँ, दादा। ठीक है माशाल्लाह। जी आगे नौरीन नास, आप दाल को पढ़ें। जी सर। जा जा ठीक है। जा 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 ज्यादा, माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। जी आगे शबाना नूर, आप पढ़ें रा को। जा जा रा जा रा जा रा रा। चले, जाई पढ़ लिया, रा वैसे रा पढ़नी थी आपने। रा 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 ठीक है, रा रा रा। ठीक है माशाल्लाह। जी आयशा बशीर, आप पढ़ें जा। जी, जरक, हाँ मौजूद है आयशा बशीर जी, पढ़िए आप। जा जा ज्यादा लंबा नहीं करना, जा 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 जा, मत भी नहीं करनी, जा जा, जा जा, जा जा। जा जा हाँ, जा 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 चले माशाल्लाह। जी जरक़ा असद, आपने सीन को। सा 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 सीन सा को मोटा नहीं करना, सीन को आपने मोटा नहीं करना, सा सा, बारीक सा सा। सा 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 जब सा हम यहाँ पे हम हरकतों की मिकदार को सीख रहे हैं, तो हरकतों की मिकदार को पढ़ते हुए हमें पीछे से जो मखरज याद किए हैं वो नहीं बोलने चाहिए, ठीक है। सा सा। वो कारी साहब मखरज भूल जाते हैं, उसकी, अक्सर हाँ मखरज जो है वो भूल जाते हैं। उसके हाँ। लिए ज्यादा तो वो उसकी, आप उसका उसकी उसका तरीका ये है कि आप डेली हमारी जब ये क्लास हो, तो क्लास से पहले पीछे से एक दफ़ा सारा रिवाइज कर लिया करें। ये तो अब आपको मेहनत करनी है, ठीक है, याद करने के लिए।
चलें पढ़े फिर सा सा। जी इंशाल्लाह। सा सा हाँ अभी स्वाद मोटा हो गया है, ये स्वाद बन गया है सा सा सा। सा हाँ सा सा। सा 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 हाँ अब सा पहले सा सा सा। सा सा हाँ सा सा। अभी आप जी पढ़ते हैं ना जी पहले वो सौ, किया ये पढ़िएगा। स्वाद बन जाता है सा सा। बारीक पढ़ेंगे। जी चलें चलें जी जी माशाल्लाह। अल्लाह मजीद फजील, सा अल्लाह ताला आप सबको कुरान सा मजीद जो है वो तजवीद के साथ तरतीब सा के साथ पढ़ने के लिए तौफीक दे और आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। तो कल इंशाअल्लाह आप लोग इसको 20 20 25 25 बार पढ़ के आना है। और इसमें ये ज़रूर करना है जो बार बार मैं कहता हूँ कि पहले उसकी रिकॉर्डिंग करनी है और फिर उसको सुनना है। जी मुनीबा अतहर। काश साहब, वो जब आप कह रहे हैं ना कि खड़ी जबर पहले पढ़ें और बाद में जबर पढ़ें, तो उसमें ऐसे लग रहा है जैसे झटका हो रहा है, तो उसको कैसे ठीक किया जाए? कौन से हरफ में आपको झटका महसूस हो रहा है? एक है झटका हमजा का, जी और एक हल्का फुल्का महसूस होता है वो में से सा या सा। अब ये सा जी ये झटका नहीं है। इसको अगर हम पढ़ेंगे ना सा तो ये झटका होगा। ठीक हो गया जी, ठीक हाँ हो जी। गया, बस मुझे यही कंफर्म करना हाँ था। जी। जज़ाकल्लाह खैरन हाँ जी कसीरा। जी सर ये इस कायदे का पीडीएफ शेयर कर दें प्लीज। जी। सर ये कायदे का पीडीएफ ग्रुप में आप शेयर कर दें हाँ वो ताकि पहले हम शेयर किया हुआ है, तो दोबारा कर देते हैं। जी सर अगर किसी के पास जज़ाकल्लाह। मौजूद नहीं है तो दोबारा कर देते हैं, पहले से किया हुआ था। और मैं कोशिश करता हूँ ये आपको जो लेसन है ये भी अभी अभी आपको भेज दूँ। चले जी सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।